السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا أبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. ناظرين الكرام، آج ہم آپ کی خدمت میں جس موضوع پر گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے اسلام پر ڈٹ جاؤ، وہ موضوع ہے دین پر ڈٹ جاؤ. ہم نے پچھلے نشستوں میں سنا ہے جنت کو حاصل کرنے کے بہت سارے ایسے اعمال ہیں جن کو انجام دے کر ایک مسلمان جنت حاصل کر سکتا ہے، ان میں سے یہ ایک موضوع بھی بڑا اہم ہے. جب تک ایک مسلمان دین اسلام پر ڈٹ نہیں جاتا، جنت میں داخلہ اس کے لیے مشکل ہے. قرآن مجید میں جنت میں داخلے کے لیے جہاں بہت سارے اعمال بیان کیے گئے ہیں، وہیں پر ایک عمل ہے استقامت، دین اسلام پر ڈٹ جانا. ایسے آدمی کے لیے دنیا کی بشارتیں بھی ہیں اور آخرت کی بھی بشارتیں، اور یہ کام ہر ایک سے ہونے والا نہیں ہے. چلیے قرآن مجید کیا کہتا ہے، ہم اس پہ غور کرتے ہیں. ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر ڈٹ جاتے ہیں، دنیا کی کوئی مشکل انہیں دین اسلام سے ہٹا نہیں سکتی. کوئی فکر، دنیا کی کوئی بھی مصیبت، دنیا کا کوئی بھی معاملہ اسے دین اسلام سے ہٹا نہیں سکتی. اس نے کہہ دیا کہ میرا رب اللہ ہے، بس بات ختم ہو گئی، اب کوئی طاقت اس کو ہلا سکتی نہیں. جیسے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی بے شمار مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں. لیکن اس سے پہلے ہم اور چیزیں جاننے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اہل ایمان کی جو صفات بیان فرمائی، جنتیوں کو جو صفات بیان فرمائی، جنتیوں کی جو صفات بیان فرمائی ہیں، ان میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ جب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک اللہ کو مان لیا تو اس پر وہ جم جاتے ہیں. لا يحزنهم الفزع الاكبر وتتلقاهم الملائكه، اس بڑے دن کی مصیبت پریشانیوں کو لے کر کہ وہ نہیں ڈرتے ہیں، اس دن بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ان کی مدد ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ان کی نصرت ہوتی ہے. وہ دنیا میں بھی چین و سکون کی زندگی گزاریں گے، وہ آخرت میں بھی چین و سکون کی زندگی گزار سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ دین اسلام پر ڈٹ جائے. استقامت کے کیا معنی؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا، استقامت کا معنی یہ ہے کہ ایک بندہ جب کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، اس پر ڈٹ جائے اور پھر اللہ کی ذات میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. ایسے دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم نے ایک اللہ کو مان لیا، اور دوسری جانب وہ شرک بھی کرتے ہیں. ایسے لوگوں کا ایمان قابل قبول نہیں ہے، ایسے لوگوں کے اعمال قابل قبول نہیں ہیں. ایسا ایمان رکھنے والے جنت میں نہیں جا سکتے، ان کے قول اور عمل میں تضاد نہیں ہوتا. جب انہوں نے کہہ دیا کہ میرا رب اللہ ہے، تو پھر اللہ کے ذات میں وہ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے. ہم بھی مسلمان ہیں، لیکن آج ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو شریک ٹھہرا کر یہ بات ثابت کر رہے ہیں کہ ہم دین اسلام پر ابھی مضبوطی کے ساتھ جمے نہیں ہیں. ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول سے پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے ایسا عمل بتلائیے جس عمل کے کرنے کے بعد پھر میں کوئی سوال آپ سے نہ کروں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، قل آمنت باللہ ثم استقم، کہو کہ میں اللہ پر ایمان لایا، پھر تم اس پر ڈٹ جاؤ، انشاءاللہ العزیز پھر تمہیں کسی چیز کے بارے میں سوال کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. سیدھی بات ہے، جس نے اللہ پر ایمان لایا، جس نے اللہ کو کافی سمجھا، تو پھر اسے کوئی مصیبت پریشان نہیں کر سکتی، کوئی مشکل اسے پریشان نہیں کر سکتی. وہ دنیا میں ہر چیز کا مقابلہ کرنا جان جاتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
استقامت کا معنی سمجھایا اور یہ کہا استقامت کا معنی، استقامت کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ جب کہہ دیتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، پھر اس کے بعد وہ تمام منہیات، وہ تمام عوامر کی حفاظت کرے، وہ تمام احکامات اور تمام منہیات کی حفاظت کرے، یعنی جن جن چیزوں کو کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے اس کو وہ کرے، جن جن چیزوں سے اللہ نے روکا ہے اس سے وہ رک جائے، اسی کا نام استقامت ہے۔ پھر آگے چل کر کے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بھی کہا کہ وہ لومڑی کی چال نہ چلے، کہہ دیا تو اپنے بات میں جم گیا، کبھی ہاں تو کبھی نہ والا معاملہ اس کے پاس نہیں ہوتا۔ اور مومن وہی ہوتا ہے جو ایک بات کرتا ہے، صحیح بات کرتا ہے، کھری بات کرتا ہے، دو بات کرنے والا مومن نہیں ہے، وہ منافق لوگ ہیں۔ جب وہ منافقین سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ انما معکم، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ جب مومنوں کے ساتھ ملتے تو کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ لہذا مومن وہ نہیں ہے، مومن وہ ہے جب ایمان لانے کا دعویٰ کرتا ہے تو اس پر ڈر جاتا ہے دنیا کی کوئی مصیبت، دنیا کی کوئی پریشانی، دنیا کی کوئی طاقت اس کو دین اسلام سے واپس نہیں لا سکتی، اسی کا نام استقامت ہے۔ تو ایسی استقامت اگر میرے اور آپ کی زندگی میں آ جائے تو انشاءاللہ العزیز جنت ہمیں مل کر کے رہے گی، وہ جنت جس کا وعدہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم سے کیا ہے، اللہ اپنے اس وعدے کو پورا کر کے رہے گا، اور اللہ سے بہتر اپنے وعدے کو پورا کرنے والا کوئی نہیں ہو سکتا، یہ ہمارا ایمان ہے۔ جہاں تک معاملہ استقامت کا ہے، جب ایک بندہ اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ میں ایمان لایا اور میں استقامت کا مظاہرہ کروں گا، ظاہری بات ہے ناظرین کرم، جب ایک شخص اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ میں ایمان لے آیا، تو پھر اس کے لیے لازمی ہے کہ اس ایمان کا تعلق اس کے ظاہر سے بھی ہو اور اس کے باطن سے بھی ہو۔ ایسا نہ ہو کہ ظاہری طور پر وہ مسلمان نظر آتا ہے، ظاہری طور پر وہ نمازیں پڑھتا ہے، ظاہری طور پر وہ صدقات و خیرات دیتا ہے، ظاہری طور پر وہ عمرے کرتا ہے، حج کی ادائیگی کرتا ہے، لیکن اس کے باطن میں سدھار نہیں آیا ہے، ایسا ایمان اس شخص کو جنت نہیں لے جائے گا۔ ایمان کا مطلب یہ ہے، استقامت کا مطلب یہ ہے کہ اس کا ظاہر بھی سدھر جائے، اس کا باطن بھی سدھر جائے، اس کا ظاہر بھی اسلام کو پیش کرتا ہو اور اس کا باطن بھی اسلام پیش کرتا ہو۔ آج کل بہت سارے بھائیوں کا ظاہر تو اسلام کی شکل و صورت پیش کرتا ہے، لیکن ان کا باطن اسلام کی صحیح تصویر پیش نہیں کرتا، ان کے دل میں کدورتیں ہیں، ان کے دلوں میں عداوتیں ہیں، ان کے دلوں میں بغض ہے، یا ان کے دلوں میں عقیدے کی خرابی ہے، یا وہ چھپ چھپ کر کے گناہوں کو انجام دیتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى اللہ بقلب سلیم، اس دن تمہارا مال، تمہاری اولاد نفع نہیں پہنچا سکتی، لیکن فائدے والا وہی ہوگا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بے عیب دل لے کر کے حاضر ہوگا۔ تو ہمارے دل بے عیب ہوں، اگر ہمارے دلوں میں عیب ہوگا تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایسے عیب دار دل کو لے کر حاضر ہونے کے بعد اللہ کے ہاں کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ ایسے عیب دار دل کو لے کر جب ہم اللہ کے پاس حاضر ہوں گے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے حق میں جنت کا پروانہ نہیں سنائے گا۔ ہمارا ظاہر بھی پاک ہو، ہمارا باطن بھی بالکل پاک و صاف ہونا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صورکم، بے شک اللہ تبارک و تعالی آپ کی صورتوں کو نہیں دیکھتا، واموالکم، نہیں تمہارے مال کو اللہ تبارک و تعالی دیکھتا ہے، ولکن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، بلکہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے دلوں کو اور تمہارے اعمال کو جانتا ہے اور اسی پر اس کی نظر ہوتی ہے۔ جب تک ایک مسلمان کا باطن درست نہ ہو، اس کا ظاہر سدھر نہیں سکتا، اس کا ظاہر سنور نہیں سکتا، اور جس مسلمان کا باطن سنور جائے، بن جائے، وہ دین اسلام پر ڈٹ جاتا ہے، جس کے دل میں اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف آ جائے اور جنت کی تڑپ اس کے دل میں پیدا ہو جائے، جنت کو حاصل کرنے کا جذبہ اس کے دل میں پیدا ہو جائے، ایسا دل رکھنے والا ہی دین اسلام پر ڈٹ جاتا ہے اور پھر دنیا کی بڑی سی بڑی طاقتوں کو مقابلہ کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ اور سب سے بڑی طاقت، سب سے بڑا فتنہ تو انسان کا خود اس کا نفس ہے۔
انسان کا جب دل سدھر جائے، انسان کی دل کی جب اصلاح ہو جائے، اس دل میں اللہ کا ڈر خوف آ جائے، اس دل میں جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر خوف آ جائے تو وہ اپنے نفس کا مقابلہ کرنا جان جائے گا۔ جب وہ اپنے نفس امارہ کا مقابلہ کر لے، برائیوں سے وہ بچ جائے، تو پھر دین اسلام پر ڈٹ جانا، دین اسلام پر جم جانا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ ناظرین کرام، سوال پیدا ہوتا ہے، اگر ہم دین اسلام کے اقرار کے بعد دین اسلام پر ڈٹ جاتے ہیں، اس کا ہمیں کیا فائدہ حاصل ہوگا؟ اس لیے کہ ہم فائدے کی باتیں بہت زیادہ کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، جب بھی ہمارے سامنے کوئی بات آتی ہے تو سب سے پہلے ہمارا ہی سوال ہوتا ہے کہ بھائی اس کے کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اچھی طرح سے معلوم ہے، یہ انسان ہر موقع پر فائدہ تلاش کرتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام پر ڈٹ جانے والوں کی جہاں تعریف کی ہے، وہیں پر دین اسلام پر ڈٹ جانے والوں کے حق میں بہت سارے بشارتوں کا بھی اعلان کیا ہے۔ بہت سارے اس کے فضائل بھی ہیں، بہت سارے اس کے فوائد بھی ہیں۔ تو لیجئے، کیا اس کے فوائد ہیں، ہم آپ کی خدمت میں رکھتے ہیں۔ سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اس کی ایسی مدد ہوگی، کوئی ڈر اور کوئی خوف نہیں ہوگا۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک جو کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے، بے شک جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر ڈٹ جاتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، اللہ کی جانب سے فرشتوں کا اس پر نزول ہوتا ہے، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، اور جنت کی بشارت انہیں سنائی جاتی ہے جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے۔ اور پھر اس کے آگے چل کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمایا، نحن اولیاءکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، اللہ کے فرشتے جب آسمان سے نازل ہوتے ہیں تو اس سے کہتے ہیں کہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہم تمہارے دوست ہیں، ہم تمہارا ساتھ دینے والے۔ تو ایسے لوگوں کو کوئی خوف نہیں ہوگا، ایسے لوگوں کے لیے کوئی غم نہیں ہوگا، جو لوگ دین اسلام پر ڈٹ جاتے ہیں اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے جانب سے فرشتوں کو نزول ان پر ہو اور ان کی وہ ہمت افزائی کرتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی ہمت افزائی فرشتوں کے جانب سے ہو تو دین اسلام پر ڈٹ جاؤ، فرشتوں کے جانب سے تمہاری مدد ہو گئی، کوئی خوف کوئی غم تمہیں پریشان نہیں کر سکے گا۔ دین اسلام پر ڈٹ جانے کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اہل جنت میں بنا دے گا۔ استقامت کا مظاہرہ کرنے والوں کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیان ہوا ہے، اولئک اصحاب الجنہ، یہ وہ لوگ ہیں جو اصحاب جنت ہوں گے، ہم فیہا خالدون، وہ وہاں ہمیشہ رہیں۔ تو جو لوگ دین اسلام پر ڈٹ جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا، ایک بڑا فائدہ جو ہم ان کو دینے والے ہیں وہ فائدہ جنت کی شکل میں ملنے والا ہے۔ تو ناظرین کرام، جنت پاؤ گے مگر کیسے؟ استقامت کے ذریعے۔ دین اسلام پر ڈٹ جاؤ، جنت میں مل کر رہے گی، جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور تمہیں داخل کرے گا۔ اور دنیا کا ہر شخص اپنے بات میں سچا جھوٹا ہو سکتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات جھوٹی ہو سکتی ہے، نہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی بات جھوٹی ہو سکتی ہے۔ اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے حق میں، جو لوگ دین اسلام کو لاتے ہیں پھر اس پر ڈٹ جاتے ہیں، ان کے حق میں جنت کا وعدہ کیا ہے، تو وہ جنت میں مل کر کے رہے گی۔ ناظرین کرام، ایک اور فائدہ دین اسلام پر ڈٹ جانے کا یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری زندگیوں کو خوشگوار بنا دے گا۔ آج بہت سارے لوگ ہیں اپنی زندگیوں کو لے کر کے پریشان ہیں کہ ہماری زندگی ایسی ہے، ہمارا حال ایسا ہے، ہر کوئی اپنی فکر کر رہا ہے، ہر کوئی اپنی زندگی میں آنے والی مصیبتوں کا، پریشانیوں کا، رنج و آلام کا ذکر کرتا ہے۔ اس کی ضرورت نہیں پڑے گی، تمہاری ساری پریشانیاں ختم کر دی جائیں گی، تمہیں پاک و صاف زندگی نصیب کی جائے گی، تمہیں اطمینان والی زندگی نصیب کی جائے گی۔ شرط یہ ہے کہ آپ دین اسلام پر ڈٹ جائیے اور اچھے اعمال کو کرنے والے بن جائیے۔ اللہ کا بیان ہے، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون۔ جو بھی مرد جو بھی عورت دین اسلام پر ڈٹ جاتے ہیں اور عمل صالح کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، ان کی زندگی کو ہم پاک و صاف بنا دیں گے، ان کی زندگی کو معطر بنا دیں گے،
ان کی زندگی کو ہم خوشنما بنا دیں گے، انہیں چین، انہیں سکون دیں گے۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ان کے ان اعمال کے وجہ سے آخرت میں بہترین بدلہ ہم انہیں دیں گے، تو جنت بھی ملے گی اور آپ کی دنیا بھی خوشنما بنا دی جائے گی، آپ کی دنیا کو بھی سنوار دیا جائے گا۔ جنت بھی ملے گی اور آپ کی دنیاوی زندگی کو بھی سنوارا جائے گا، شرط یہ ہے کہ آپ ایمان کے اقرار کے بعد، ایمان کے اظہار کے بعد عمل صالح کرنے والے بنے۔ صرف دعویٰ کافی نہیں ہے، یاد رکھنا۔ ناظرین کرام، ہم میں ایسے بہت سارے بھائی ہیں، ہم میں ایسے بہت ساری ہماری بہنیں ہیں جو اپنے آپ کو مومن مرد، جو اپنے آپ کو مومن عورت ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، دین اسلام سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن عمل سے وقورے ہیں، نماز سے دور ہیں، صدقات و خیرات سے دور ہیں، ذکر و اذکار سے دور ہیں، قرآن مجید کی تلاوت سے دور ہیں، دعوت اسلام سے بھی دور ہیں۔ ایسے لوگوں کی زندگی سکون والی زندگی نہیں ہوگی، اور نہ ہی ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں جنت کا انعام دیا جائے گا۔ اللہ کا بیان، من عمل صالحا من ذکر او انثى، جس نے اقرار کے بعد عمل صالح کیا ہوا ہوگا، فلنحیینہ حیات طیبہ، ایسے لوگوں کو ہم حیات طیب دیتے ہیں، پاک زندگی دیتے ہیں، ایسی زندگی جس کی زندگی کو دیکھ کر لوگ مثال پیش کریں، جیا جائے تو ایسا جیا جائے۔ کتنی پیاری زندگی ہے ان کی، کتنے پیارے بول ہیں ان کے، کتنی پیاری فکر ہے ان کی، کتنے اچھے خیالات ہیں۔ یہ ساری چیزیں اللہ آپ کو اس وقت نصیب کرے گا جب کہ آپ کے اندر ایمان کے اقرار کے بعد عمل کا جذبہ ہوگا۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، معاملہ دنیا کی حد تک نہیں ہے، ایسے لوگ جب ہمارے پاس آئیں گے ان کے اعمال کا بہترین بدلہ ہم دیں گے، اور بہترین بدلہ جنت ہی کی شکل میں ہے، جنت سے بہترین بدلہ اور کس شکل میں ہو سکتا ہے؟ ناظرین کرام، آج ہمارے گھروں میں ہمارے بھائیوں کی یہ شکایت، ہمارے والد کی یہ شکایت، ہمارے گھروں میں محنت کرنے والوں کی یہ شکایت ہے کہ ہماری روزی روٹی میں محنت میں برکت نہیں ہو رہی ہے، بہت سارے گھروں میں یہ چیز ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی بھی یہی وجہ ہے کہ ان کے اندر استقامت نہیں ہے، وہ دین پر عمل نہیں کرتے، ان کا ظاہر اور باطن درست نہیں ہے، یا دونوں میں ایک چیز صحیح ہے ایک چیز صحیح نہیں ہے۔ اللہ کا بیان ہے، وَالَّذِي اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا، اگر وہ لوگ راہ راست پر آ جاتے تو یقیناً ہم انہیں بہت وافر میں پانی نصیب کرتے۔ راہ راست پر آنے کی ضرورت ہے، جس گھر میں بھی شکایت ہو، جو بھی بھائی اس بات کی شکایت کرتا ہو کہ ہم روزی کو لے کر پریشان ہیں، ہم اپنے مسائل کو لے کر کے پریشان ہیں، تو سب سے پہلے یہ دیکھیے کہ وہ راہ راست پر ہے یا نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ وَلَوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ، اگر وہ راہ راست پر آ جاتے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ وافر مقدار میں میں ان پر پانی نازل فرماتا، اللہ کی جانب سے روزی روٹی کا نزول ہوتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے رحمتوں کا نزول ہوتا۔ استقامت ہماری زندگی میں نہیں ہے، ہم راہ راست پر نہیں ہیں، ہمارا عمل درست نہیں ہے، ہماری فکر درست نہیں ہے، ہمارے عمل میں، ہمارے قول میں تضاد ہے۔ دین اسلام کا تو ہم دعویٰ کرتے ہیں، لیکن دین اسلام کے جو حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں، ان حقوق کو ادا کرنے کے معاملے میں ہم سب سے پیچھے نظر آتے ہیں۔ ناظرین کرام، ہم دین اسلام پر اس وقت ڈٹ سکتے ہیں جبکہ ہمیں دین اسلام کے بارے میں معلومات حاصل ہو اور اس بات کا علم ہو جائے کہ اگر ہم استقامت کا مظاہرہ کریں گے تو اللہ کیا دے گا۔ جب تک اس کا علم آپ کو نہ ہو، اس وقت تک آپ کی زندگی میں استقامت نہیں آ سکتی۔ صحابہ کرام نے ایسا کر کے دکھایا، کیونکہ انہیں پتہ چل گیا تھا کہ استقامت کے یہ فوائد ہیں، استقامت کے یہ برکات ہیں، استقامت کے بعد اللہ تبارک و تعالی ہمیں فلاں فلاں نعمت دینے والا ہے۔ بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو لوگوں نے پیر میں رسی ڈال کر کھینچا، گلیوں میں آپ کو گھسیٹا جاتا، لیکن زبان سے ایک ہی جملہ آتا، احد احد احد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک۔ شکر مانیے،
کہ ایسے حالات ہم پر نہیں ہیں۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ آزماتا ان صحابہ کرام جیسا، معلوم ہوتا کہ ہم میں کون مسلمان ہے کون مسلمان نہیں ہے، معلوم ہوتا کہ کس کا ایمان پکا ہے کس کا ایمان کچا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ یہ سارے کام حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین سے لیا ہے۔ لیکن یاد رکھیے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا موقع دے گا تو ہم بھی دین اسلام کی اسی طرح سے خدمت کریں گے۔ ناظرین کرام، آپ خباب بن نرت رضی اللہ تعالی عنہ کا نام جانتے ہوں گے۔ خباب بن نرت رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی بہت ستایا گیا، بہت زیادہ تکالیفیں دی گئیں، آپ کے سر میں لوہے کے چھڑی سے گرم کر کے داغا جاتا، آپ کے پیٹ کو داغا جاتا، لیکن آپ دین اسلام سے باز نہیں آئے، دین اسلام پر آپ ڈٹ گئے۔ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کی مثال لیجئے، سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو ابو جہل نے خوب تکلیف دی، خوب پریشان کیا، پوری اس کی محنت رہی، پوری کوشش رہی کہ وہ دین اسلام سے باز آ جائے، وہ دین اسلام کو چھوڑ دے، لیکن کیا یہ چیز ممکن ہوئی؟ نہیں ہوئی ہے، کیونکہ انہیں معلوم تھا اگر ہم اس پر ڈٹ جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے بدلے میں ہمیں جنت دینے والا ہے۔ ٹھیک اسی طرح سے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین میں سے حضرت عمار بن یزید السکن رضی اللہ تعالی عنہ کو لیجیے۔ غزوہ احد کا معاملہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعلان کیا، ہے کوئی جو میری حفاظت میں آگے بڑھے میں اس کے حق میں جنت کی بشارت دیتا ہوں۔ ایک صحابی رسول آگے بڑھتے ہیں جو انصار صحابی ہیں، پیارے نبی پر جو بھی تیر آتا ہے اس کو اپنے جسم پر لیتے ہیں، اس کو اپنے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو اپنے ڈھان سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں، جب تک اللہ تبارک و تعالی ان کے جسم میں طاقت رکھا قوت رکھا برابر وہ پیارے نبی کی دفاع میں لڑتے رہے، پیارے نبی کی حفاظت میں لڑتے رہے۔ جب اللہ تبارک و تعالی نے ان کے حق میں شہادت لکھی تو انہیں شہادت کی موت نصیب ہوئی، وہ شہید ہو گئے۔ ایک ہی نہیں بلکہ ایک ہی بات دیگریں، سات انصار صحابی رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں اور دفاع میں لڑ رہے ہیں، آخر میں شہید ہونے والے حضرت عمار بن یزید السکن رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ ان کے تعلق سے آتا ہے کہ جسم کا شاید ہی کوئی ایسا حصہ ہو جہاں پر تلوار اور تیر کا نشان نہ ہو، جسم پر ہر جگہ تیر کے نشانات موجود ہیں، سارا جسم لہولہان ہو چکا ہے، لیکن اس لیے ان تمام چیزوں کو برداشت کر رہے ہیں کہ اس کا بدلہ جنت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں کافروں کا مقابلہ کرنا اور دشمنان اسلام کا مقابلہ کرنا یہ کوئی معمولی نعمت نہیں ہے، اس چیز کا انہیں علم تھا، اس چیز کا انہیں احساس تھا اور انہیں یقین تھا کہ اس کا بدلہ صرف اور صرف جنت کی شکل میں اللہ تبارک و تعالیٰ میں دینے والا ہے۔ تو ناظرین کرام، آج کے اس درس میں ہم نے استقامت سے متعلق چند باتیں سنی، جس کا مطلب ہی یہ ہے، جس کا مقصد ہی یہ ہے کہ استقامت کے بعد ہی ایک مسلمان کو جنت ملے گی، استقامت کے بغیر ایک مسلمان کو جنت نہیں ملے گی۔ صرف قول کافی نہیں ہے، قول کے بعد عمل بھی ضروری ہے۔ انشاءاللہ العزیز جنت ملے گی، مگر کیسے؟ اس کے تحت اور بھی عناوین پر ہم گفتگو کرنے والے ہیں، تب تک کے لیے انتظار کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔